واٹس ایپ نے دی صفائی، ڈاٹا شیئر کرنے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، نئے اپڈیٹ سے بھنگ نہیں ہوگی یوزرز کی نجتا، ڈاٹا شیئر وادوں پر وادوں کے بعد واٹس ایپ نے دی صفائی۔ ہیلو گائز، بہت بڑی اپڈیٹ ہے واٹس ایپ کی طرف سے، کیونکہ واٹس ایپ نے اتنے سارے وادوں کے بعد جو سارے جنگ چھڑ چکی ہے واٹس ایپ کے جو یوزرز ہیں وہ چھوڑ رہے تھے واٹس ایپ کو، تو اس کو دیکھتے ہوئے واٹس ایپ نے صفائی دی ہے۔ بہت بڑی اپڈیٹ آ رہی ہے کہ فیس بک کے مالکانہ حق والے سوشل میسیجنگ پلیٹفارم واٹس ایپ کو اپنے نئے اپڈیٹ پر اٹھے وواد کے بعد صفائی دینی پڑی ہے۔ کمپنی نے شنیوار کو کہا کہ نئے اپڈیٹ سے اس کے یوزرز کے نجی چیپ کی گوپنیتا بھنگ نہیں ہوگی، ویشوک استر پر آلوچنا کا شکار ہوئی۔ واٹس ایپ نے دعویٰ کیا کہ نئے اپڈیٹ سے ڈاٹا شیئرنگ پرکریا میں جا رہا بھی بدلاؤ نہیں ہونے جا رہا ہے۔ ہفتے بھر سے واٹس ایپ نے یوزرز کو اپنی سیوا شرطوں و نجتا نیتی سے جڑے نئے اپڈیٹ کے ان ایپ نوٹیفیکیشن بھیجنے شروع کیے تھے۔ اس میں سے واٹس ایپ نے بتایا کہ کیسے یوزر ڈاٹا پروسیس کیا جاتا ہے اور کیسے فیس بک کے سبھی اتپادوں کے ساتھ ایکیکرن کے لیے کمپنی کے سبھی بھاگیداری کے ساتھ ڈاٹا شیئر کیا جاتا ہے۔ یوزرز سے واٹس ایپ کا اپیوگ جاری رکھنے کے لیے 8 فروری تک نئی نجتا نیتی و سیوا شرطوں پر سہمتی جتانے کے لیے بھی کہا گیا تھا۔ واٹس ایپ کے پرمکھ جو ول کیتھرٹ نے شنیوار کو ٹویٹ کی ایک لمبی شرنکھلا میں کہا کہ کمپنی کی نیتی کو پردرشتا بنانے کے لوگوں کو ویکلپک ویاپار سویدھا کی بہتر جانکاری دینا اپڈیٹ کا مقصد ہے۔ کیتھرٹ نے زور دیا کہ واٹس ایپ پر چیٹنگ پوری طرح اینڈ ٹو اینڈ انکرپشن ہے، یعنی جو چیٹنگ ہے یعنی نہ تو وہ اور نہ ہی فیس بک کسی بھی نجی چیٹ کا یا کال کا دیکھ سکتی ہیں۔ یعنی ہم آپ کو بتا دیں کہ واٹس ایپ کو لے کر بہت بڑی اٹکل چل رہی تھی، کیونکہ جو یوزرس اس کے چھوڑ رہے تھے، کس لیے کہ وہ جو اپنی آپ کی جو یعنی جو یوزرس کی نجتا جو پرائیویسی ہے اس کو شیئر کرے گا، تو اس لیے اس میں واٹس ایپ نے صفائی دی تاکہ ہمارے یوزرس اس کے بنے رہیں۔ یوزرس کے بڑے پیمانے پر واٹس ایپ چھوڑ کر اس کے پرتیدوندی پلیٹ فارم سگنل اور ٹیلی گرام ڈاؤن لوڈ کر رہے تھے، تو یوزر چھوڑنے لگے تھے، اس لیے واٹس ایپ کو اس کی جو ہے سوچنا دینی پڑی کہ دنیا کے سب سے امیر شخص ایلن ماسک نے بھی اس بحث میں حصہ لیتے ہوئے لوگوں کو واٹس ایپ چھوڑنے کی صلاح دی تھی۔ اس پر واٹس ایپ نے یہ صفائی دی ہے۔